السلام علیکم، ایچ ایم سپر مارکیٹ ویرونا، کوئز کے ساتھ ایک موبائل جو کیا ہے گفٹ کیا جائے گا سابت والے دن، ہفتے والے دن، لیکن آج ہم اپنے کاپو جی سے جو کہ واش کے رسپانسیبل بھی ہیں ہمارے، ان سے جو ہے یہ سوال کرتے ہیں۔ ظاہر بات ہے یہ سارے دن مارکیٹ کے اندر ہوتے ہیں، مجھے دسو ہاں ذرا کنے تھے نوڈلس دیا قسم پہ نے، اگر تھی صحیح جواب دو گے تو یہ واقعی تھا جیسی میں انٹر ہوا نا اسی ٹائم شروع ہو گئے کہ بھائی سانو دینا سانو دینا جواب دینا، مارکیٹ سارا دن ہوتے ہو، نوڈلس دیا کنیا قسم پہ سانو پتا، لو جی کسی اور سوال جڑا ان شاء اللہ کرنے ہیں۔